Allahi Rahmani Rahim. Assalamu alaikum students. I am your teacher, Ms. Farah Jamil. I hope you all are fine. Now students, it's time to go for study. So take out your Pakistan Studies book and open the page number 13. Students, as you know that we are doing chapter 1, Ideological Basis of Pakistan. And today we are going to start the next topic of this chapter, the Ideology of Pakistan and Qaid-e-Azam. یعنی نظریہ پاکستان اور قائد اعظم یعنی قائد اعظم کا ہم کردار پڑھیں گے کہ نظریہ پاکستان میں پاکستان بنانے میں قائد اعظم نے کیا کردار ادا کیا اور ان کے کچھ اقوال پڑھیں گے کہ قائد اعظم نے مختلف مواقع پر کیا فرمایا ارشاد بچوں قائد اعظم جیسی عظیم شخصیت سے تو آپ اچھی طرح سے ہی واقف ہوں گے کہ یہ ہمارے بانی پاکستان ہیں یعنی کہ انہوں نے پاکستان بنایا پاکستان ان کی وجہ سے مورز وجود میں آیا اور یہ ہمارے فاؤنڈر ہیں اور اگر بچوں اب ہم نظریہ پاکستان کے حوالے سے بات کریں تو بچوں قائد اعظم محمد علی جناح کے نظریہ پاکستان کے مطابق برصغیر پاک و ہند کے وہ مسلم اکثریتی علاقے مثلا پنجاب بنگال آسام سندھ سرحد خیبر پختونخوا اور بلوچستان کو ملا کر پاکستان بنا دیا جائے قائد اعظم کا یہ خیال تھا قائد اعظم کہتے تھے کہ پنجاب بنگال آسام سندھ سرحد خیبر پختونخوا اور بلوچستان کو ملا کر پاکستان بنا دیا جائے جس میں یہاں کے لوگ اپنے مذہب اسلام تہذیب روایت اخلاقیات اور معاشیات کے اصولوں کے مطابق اپنی زندگی گزار سکیں جہاں مسلمان آزاد ہوں وہاں وہ اپنی اقدار کے مطابق ملک اور حکومت کے نظام کو چلائیں اس کے ساتھ ساتھ اقلیتوں کو بھی برابر کے حقوق حاصل ہونے چاہئیں تو بچوں یہ قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کی سوچ تھی نظریہ پاکستان کے حوالے سے وہ یہ چاہتے تھے کہ مسلمانوں کے لیے ایک ایسی ریاست کا قیام عمل میں لایا جائے جہاں مسلمان آزادی کے ساتھ اپنے رسم و رواج طور طریقے تہذیب کے مطابق زندگی گزاریں اور اسلام کے مطابق زندگی گزاریں جبکہ مسلمانوں کے لیے ہی نہیں بلکہ اقلیتوں کے لیے بھی انہوں نے کہا یعنی اقلیتیں وہ لوگ جو کم تعداد میں نان مسلم موجود ہیں اس میں سکھ ہندو عیسائی بھی آ جاتے ہیں تو ان کو بھی برابر کا ان کا حق حاصل ہوگا اب بچوں اس کے پہلے پوائنٹ میں بتایا گیا کہ قائد اعظم اسلامی نظام کو پوری طرح قابل عمل سمجھتے تھے اور قرآن پاک کو بنیاد مان کر ملکی نظام کو استوار کرنا چاہتے تھے انہوں نے آل انڈیا مسلم لیگ کے اجلاس میں جو کہ 1943 میں کراچی میں ہوا تھا کیا فرمایا اب بچوں اس میں قائد اعظم کہتے ہیں کہ وہ کون سا رشتہ ہے جس سے منسلک ہونے سے تمام مسلمان جستے واحد کی طرح ہیں وہ کون سی چٹان ہے جس پر اس ملت کی عمارت استوار ہے وہ کون سا لنگر ہے جس سے اس امت کی کشتی محفوظ کر دی گئی ہے وہ رشتہ وہ چٹان وہ لنگر خدا تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید ہے تو بچوں قائد اعظم کے اس کال سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ قائد اعظم ایک ایسے اسلامی ریاست کا قیام عمل میں لانا چاہتے تھے جہاں پر مسلمان قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزار سکیں اپنے اسلامی اصولوں کے مطابق زندہ رہ سکیں بچوں 1944 میں مارچ میں طلبہ سے مخاطب ہوتے ہوئے آپ کیا فرماتے ہیں کہ ہمارا رہنما اسلام ہے اور یہی ہماری زندگی کا مکمل ضابطہ ہے یعنی یہاں پر بھی وہ اسلامی نظریہ حیات کو ہی فروغ دے رہے ہیں اسلامی نظریہ حیات کو ہی بنیاد مانتے ہیں پاکستان بننے کے لیے جو ان کی سوچ تھی وہ اسلام ہی تھا یعنی کہ اسلام کے مطابق ہی زندگی گزارنا ہی مقصد تھا پاکستان بنانے کا اب بچوں آپ نے علی گڑھ میں خطاب کرتے ہوئے نظریہ پاکستان کو ان الفاظ میں واضح کیا آپ کیا کہتے ہیں کہ پاکستان کے مطالبے کا محرک یعنی موٹیویشنل جو پہلو ہے موٹیو ہے وہ کیا ہے جبکہ مسلمانوں کے لیے جداگانہ مملکت کی وجہ کیا تھی تقسیم ہند کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی اس کی وجہ ہندوؤں کی تنگ نظری اور انگریزوں کی چال ہرگز نہیں تھی بلکہ اسلام کی بنیادی اصولوں کے مطابق زندگی گزارنے کا نظریہ کار فرمایا یعنی کہ بچوں پاکستان بنانے کے پیچھے قائد اعظم رحمتہ اللہ علیہ یہ ہرگز نہیں کہتے تھے کہ ہم اس لیے پاکستان بنانا چاہ رہے ہیں کہ ہندوؤں کی تنگ نظری سے تنگ ہیں یا پھر انگریزوں کی چال سے تنگ ہیں بلکہ ہم اسلام کو اپنا بنیادی مطالبہ تسلیم کرتے ہیں اور اسلام کے لیے ہی ہم ایک الگ اسلامی ریاست کا قیام عمل میں لانا چاہتے ہیں جہاں پر اسلام کے اصولوں کی پابندی کی جا سکے
और इस्लामी उसूलों पर अमल किया जा सके। तो बच्चों आज के लिए बस हम इतना ही पढ़ेंगे। आपने यहाँ तक ये कोटेशंस याद करनी है अच्छी तरह से। ये पूरा टॉपिक इसलिए नहीं पढ़ा रही ताकि आपको ये कोटेशंस अच्छी तरह से याद हो थोड़ी थोड़ी करके। तो आज आपने यहाँ तक याद करनी है। नेक्स्ट कोटेशन आपको अगले लेसन में समझाई जाएंगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।